ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المكي المدني الهاشمي المطلبي الأبتحي القرشي الطهامي سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطاهرين المعصومين المظلومين واللعن الدائم على أعدائهم وقاتليهم ومنكر فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكثركم نورا يوم القيامة أكثركم حبا لآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد سب سے پہلے اب بھی ہمارے محترم نے جو درخواست آپ حضرات کی خدمت پیش کی اس کے سلسلے میں مومنین کرام سے میں بھی ایک مومن کی حیثیت سے گزارش کروں گا کہ چونکہ لیڈس ایک مختصر جگہ ہے چھوٹی جگہ ہے اور ظاہر ہے کہ یہ سارے امور مومنین کے تعاون ہی کے ذریعے انجام پاتے ہیں اس لیے زیادہ سے زیادہ آپ حضرات سعی فرمائیں گے کہ اس سلسلے میں تعاون فرمائیں کہ قرآن ہمیں اور آپ کو حکم دے رہا ہے تعاونوا علی البر ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان جہاں پہ بر و تقویٰ نیکی و تقویٰ کے مراحل طے پا رہے ہوں تو وہاں ہم سب کو خطاب کرتے ہوئے قرآن نے اس میں تعاون کا حکم دیا ہے اور یقیناً یہ تعاون خوشنودی ہے ائمہ اطہار خصوصاً خوشنودی حضرت صدیق طاہر سلام اللہ علیہ کا ذریعہ بنے گا ایک صلوات پر محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہ کا شکر اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایسی آغوش میں پرورش ایسی آغوش میں بھیجا اور ایسی آغوشوں میں ہماری پرورش ہوئی کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے فخر محسوس کر رہے ہیں اسلام پروردگار عالم کا بھیجا ہوا ایک مذہب ہے جس کی تبلیغ کی ذمہ داریاں 124,000 انبیاء و مرسلین نے انجام دیں اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہمارے ائمہ طاہرین نے اپنے کاندھے پہ لی عزیزان گرامی مجھے گفتگو یہاں سے شروع کرنی ہے کہ جب ہم اور آپ تینوں مذہب کے حدود میں قدم رکھتے ہیں تو ہمارے سامنے بہت سارے واجبات آتے ہیں بہت ساری عبادات آتی ہیں وہ واجبات کیا ہیں اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے سارے مومنین اس سے واقف ہیں کہ وہ عبادات تو واجبات کیا ہیں لیکن جہاں تک میں نے ان مراحل پہ غور کیا قرآن و احادیث کی روشنی میں تو میں اس نتیجے تک پہنچا کہ اگر ان سارے واجبات میں جن کو ہم واجبات سمجھتے ہیں یا ان ساری عبادات میں جن کو ہم عبادات سمجھتے ہیں اگر کسی چیز کو حقیقتاً واجب ہونے کا شرف حاصل ہے اور اگر کسی چیز کو واقعاً عبادت ہونے کا شرف حاصل ہے
تو وہ صرف ایک چیز ہے جسے محبت محبت و ولایت اہل بیت عصمت و طہارت کہا جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ میرے سامنے جو یہ مجمع ہے یہ بے نمازیوں کا مجمع نہیں ہے, روزے کو چھوڑنے والوں کا مجمع نہیں ہے, زکوٰۃ نہ دینے والوں کا مجمع نہیں ہے, خمس سے منحرف ہو جانے والوں کا مجمع نہیں ہے, امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے انکار کرنے والوں کا مجمع نہیں ہے. ان میں حاجی بھی ہے, نمازی بھی ہے, روزہ دار بھی ہیں, واجبات کو ادا کرنے والے بھی ہیں. تو ان کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ مجھ سے سوال کریں کہ اگر واجبات میں حقیقی واجب, عبادات میں حقیقی عبادت صرف ایک ہی چیز ہے, تو پھر یہ ساری چیزیں کیا ہیں جنہیں نماز کہا جاتا ہے, جنہیں روزہ کہا جاتا ہے, جنہیں حج کہا جاتا ہے, جنہیں جہاد کہا جاتا ہے, جنہیں امر بالمعروف کہا جاتا ہے, جنہیں نہی عن المنکر کہا جاتا ہے, جنہیں تبلّہ کہا جاتا ہے, جنہیں تبرع کہا جاتا ہے, جنہیں غربا پروری کہا جاتا ہے, جنہیں یتیم نوازی کہا جاتا ہے, جنہیں صلہ رحمی کہا جاتا ہے, جنہیں حقوق کی ادائیگی کہا جاتا ہے, یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ میں اپنے بزرگوں کے لیے نہیں اپنے نوجوانوں کے لیے عرض کروں گا کہ اگر ہم واجبات کو صرف رسماً انجام نہیں دیتے بلکہ جب ہم واجب ادا کرتے ہیں تو اس کی گہرائیوں پہ بھی ہماری نگاہ ہے, اس کے نشے و فراز پہ بھی ہماری نگاہ ہے, اس کے احکام پہ ہماری نگاہ ہے, تو ہمیں اس بات کا احساس ہوگا کہ کوئی بھی واجب اس وقت تک پائے تکمیل تک نہیں پہنچتا جب تک بہت سارے واجبات سے نہ گزرے. مثلاً اگر ہم واجبات کو گننا شروع کریں تو نماز ایک واجب ہے, روزہ ایک واجب ہے, حج ایک واجب ہے, زکوٰۃ ایک واجب ہے, خمس ایک واجب ہے. مثال کے طور پر پروردگار عالم نے ہمیں اور آپ کو ہم کو اتنی طاقت دی کہ ہم حج کر سکیں, تو اس نے اعلان کیا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, جو اللہ کے گھر تک جانے کی طاقت رکھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ حج بیت اللہ کو جائے. میں نے کہا ہاں پروردگار, تو نے مجھے اتنی طاقت دے دی ہے لہٰذا میرے لیے بھی ضروری ہے کہ میں حج کے لیے جاؤں. کہا پھر نکلو. ہم نکلے, کاہے کے لیے جا رہے تھے؟ ایک حج ادا کرنے کے لیے, یعنی ایک واجب ادا کرنے کے لیے ہم نے ارادہ کیا کہ ہم حج کریں گے. تو چلے تھے ہم ایک حج کرنے کے لیے, مگر جو ہی مرحلے میقات پہ پہنچے مذہب نے کہا ذرا نیت تو کر لو, اس لیے کہ نیت کرنا واجب ہے. میں نے نیت کر لی تو کہا اب احرام پہن لو, اس لیے کہ احرام کا پہننا واجب ہے. میں نے احرام کا پہن لیا تو کہا اب تلبیہ کہو, اس لیے کہ تلبیہ کا کہنا واجب ہے. پھر میں حدود حرم میں گیا تو کہا طواف کعبہ کرو, اس لیے کہ طواف کعبہ کرنا واجب ہے. جب وہ کیا تو کہا اب نماز طواف پڑھ لو, اس لیے کہ وہ کرنا واجب ہے. جب میں نے نماز طواف پڑھ لی تو کہا صفا و مروہ کے درمیان سعی کرو, اس لیے کہ یہ سعی بھی تمہارے لیے واجب ہے. جب میں نے سعی کر لی کہا تقصیر کرو, اس لیے کہ یہ تقصیر بھی تمہارے لیے واجب ہے. جب میں نے تقصیر کر لی کہا اب عرفات چلے جاؤ, اس لیے کہ وہاں جانا بھی تمہارے لیے واجب ہے. جب میں وہاں گیا تو کہا اب عرفات جاؤ, اب مزدلفہ جاؤ, اس لیے کہ وہاں بھی جانا تمہارے لیے واجب ہے. وہاں پہنچا تو کہا کنکریاں چن لو, اس لیے کہ کنکریاں چننا بھی تمہیں واجب ہے. جب میں نے کنکریاں چن لی کا چن لی کا رمی جمرہ کرو, اس لیے کہ رمی جمرہ کرنا بھی تمہارے اوپر واجب ہے. جب میں نے رمی جمرہ کر لی کا جانور ذبح کرو, اس لیے کہ جانور ذبح کرنا بھی تم پہ واجب ہے. جب میں نے وہ کر لیا تو کہا بالوں کو مڈا لو, اس لیے کہ بالوں کو مڈانا بھی واجب ہے. میں نے کہا پروردگار تو نے تو ایک واجب کی ادائیگی کے لیے مجھ سے کہا تھا اور میں ایک واجب ادا کرنے کے لیے آیا تھا, یہ تو حدوں میں داخل ہونے کے بعد قدم قدم پہ واجب کا سابقہ پڑ رہا ہے, آخر میں کتنے واجبات کو ادا کروں گا؟ قدر دماغ سنبھالے رہنا, الجھن میں نہ پڑنا, سارے واجبات کو یاد رکھنا, اس لیے کہ ان سارے واجبات میں اگر تم نے کسی ایک واجب کو چھوڑ دیا تو وہ اکیلا واجب مکمل نہیں ہوگا جسے ادا کرنے کے لیے. کیا محمد والے محمد ان سارے واجبات میں اگر تم نے کسی ایک واجب کو چھوڑ دیا تو وہ اکیلا واجب جسے ادا کرنے کے لیے تم آئے ہو مکمل نہیں ہو سکے گا. عزیزان گرامی, اسی طریقے سے وہ سارے واجبات ہیں جسے ہم جنہیں ہم انجام دیتے ہیں. مثلا ابھی آپ نے مجلس سے پہلے نماز ادا کی ہے عزیزو, ممکن ہے بعض لوگ جو ہے نماز
किसी वजह से अभी न पढ़ सके हूँ। उन्होंने सोचा मजलिस के बाद नमाज फौरन पढ़ लेंगे, वजू करके मजलिस में चलते, मजलिस सुनने के बाद में नमाज पढ़ लेंगे। जो ही नमाज भी एक ही वाजिब है ना, लेकिन जो ही मजलिस के बाद हमने इरादा किया कि हम नमाज पढ़ लें, जो ही इरादा किया, मजहब ने कहा अगर तुम्हें नमाज पढ़नी है तो बैठे क्यों हो, खड़े हो जाओ, इसलिए कि कयाम वाजिब है। जो ही मैं खड़ा हुआ, कब नियत कर लो, इसलिए कि नियत तुम पे वाजिब है। मैंने नियत के कब तकबीरतुल इहराम कहो, इसलिए कि तकबीरतुल इहराम तुम पे वाजिब है। तकबीर कह ली तो का क़िरत करो, इसलिए कि क़िरत तुम पे वाजिब है। क़िरत कर ली का क़याम मुत्तसिल बरुकू करो, इसलिए कि क़याम मुत्तसिल बरुकू वाजिब है। जब वो कर लिया का अब रुकू करो, इसलिए कि ये रुकू भी तुम्हारे लिए वाजिब है। जब वो कर लिया का अब सजदे करो, इसलिए कि सजदा करना भी तुम पे वाजिब है। दूसरी रकात आई का तशहुद पढ़ो, इसलिए कि तशहुद पढ़ना भी तुम पे वाजिब है। दूसरी तीसरी चौथी रकात आई है तो कहा अब तुम सलाम भी पढ़ो, इसलिए कि सलाम पढ़ना भी तुम्हारे ऊपर वाजिब है। दरमियान में तरतीब का लिहाज रखना भी वाजिब है, मुआलात का एहतमाम करना भी वाजिब है। तो हम एक वाजिब को अदा करने गए थे, मगर उसे मुकम्मल करने के लिए हमें इतने सारे वाजिबात से गुजरना पड़ा। अजीजान गिरामी, नमाज़ इंसान जिन वाजिबात से गुजरता है उन वाजिबात की दो किस्में हैं। नमाज में इंसान जिन वाजिबात से गुजरता है उन वाजिबात की दो किस्में, कुछ को खाली वाजिब कहा जाता है, कुछ को वाजिबे रुकनी कहा जाता है। वाजिब और वाजिबे रुकनी में फर्क यह है कि अगर नमाज पढ़ते पढ़ते मैं भूले से कोई वाजिब छोड़ दूं और परेशान हुआ मेरी नमाज से क्या होगा, मजहब ना को कुछ नहीं होगा, तुम आगे बढ़ो नमाज पूरी करो, बाद में हम बता देंगे। तुम्हें सजदे सहु करना है, नमाज एहतियात पढ़नी है, तुम्हारा जो फरीजा है वो हम तुम्हारे लिए रोशन कर देंगे, तुम उतना कर लेना, नमाज बाकी रह जाएगी। लेकिन अगर नमाज पढ़ते पढ़ते अमदन या सहवन हमसे रुकन छूटा, वाजिब रुकनी, तो जो ही रुकन छूटेगा अब नमाज को कोई बचा नहीं सकता। रुकन छूटते ही नमाज वही खत्म हो जाएगी, उसके बचाने का कोई जरिया और वसीला नहीं है। वाजिब भूले से छूटे नमाज बचेगी, रुकन छूटेगा नमाज नहीं बचेगी। यहां तक अगर मेरे भाई मेरे बुजुर्ग और मेरे बच्चे मेरे साथ साथ हैं तो मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करूंगा, मैंने दावा किया है कि वाजिबात में अगर किसी चीज को हकीकी वाजिब होने का शरफ हासिल है और इबादात में अगर किसी चीज को हकीकी इबादत होने का शरफ हासिल है तो वो सिर्फ एक चीज है जिसे विलायत तो मोहब्बत अहले बैत। आपने कहा नमाज और रोजा क्या है, हज्ज व ज़कात क्या है, खुम्स व जिहाद क्या है, मैंने कहा अगर आप वाजिबात को रस्मन अंजाम नहीं देते बल्कि अहकाम भी जानते हैं, गहराइयों पर भी निगाह है, तो आपको पता होगा कि किसी एक वाजिब को मुकम्मल करने के लिए बहुत सारे वाजिबात से गुजरते हैं, वरना वो एक वाजिब अदा नहीं होता। उसके लिए मैंने आपके सामने हज की मिसाल दे दी कि एक हज के लिए कितने वाजिबात से गुजरे, नमाज की मिसाल दी एक नमाज मुकम्मल करने के लिए कितने वाजिबात से गुजरे। तवज्जो है ना, नमाज में जो वाजिब है दो तरीके के हैं, वाजिब रुकनी और वाजिब गैर रुकनी, यानी सिर्फ वाजिब और वाजिब रुकनी। अगर यहां तक आप साथ साथ हैं तो अब मैं आपकी खिदमत में यह गुजारिश करूंगा कि मोहब्बत और विलायत अहले बैत उस अजीम तरीन वाजिब का नाम है जिस एक वाजिब को मुकम्मल करने के लिए इंसान को बहुत सारे वाजिबात से गुजरना है। जिन वाजिबात से गुजरना है उनमें नमाज है, उनमें रोजा है, उनमें हज है, उनमें ज़कात है, उनमें खुम्स है, उनमें जिहाद है, उनमें अम्र बिल मारूफ है, उनमें नहीं मुनकर है, उनमें तवल्ला है, उनमें बरात है, उनमें गुरबा परवरी है, उनमें यतीम नवाजी है, उनमें सिले रहमी है, उनमें बेवाओं की खबरगिरी है, उसमें हुकूक की पाबंदी है। जब तक इंसान इन सारे वाजिबात से गुजरेगा नहीं हकीकत वजूब विलायत अहले बैत तक पहुंचे। खुशनूदिए मोहम्मद व आले मोहम्मद जब तक इंसान इन वाजिबात से गुजरेगा नहीं हकीकत वजूब विलायत तक पहुंचेगा नहीं, उसे मुकम्मल करने के लिए
ہمیں ان سارے واجبات سے گزرنا ہے. ضروری ہے, واجب ہے کہ ہمیں سارے واجبات سے گزرے, اور خود محبت و ولایت اہل بیت عصمت ان تمام عبادتوں کے لیے وہ واجب رکنی کہ اس واجب رکنی کو آمدن چھوڑو یا سہون, جو ہی ولایت ہٹے گی نماز نماز نہیں رہ جائے گی, روزہ روزہ نہیں رہ جائے گا, حج حج نہیں رہ جائے گا, زکات زکات نہیں رہ جائے گی, خمس خمس نہیں رہ جائے گا, جہاد جہاد نہیں رہ جائے گا, امر بالمعروف امر بالمعروف نہیں رہ جائے گا, نیز منکر نیز منکر نہیں رہ جائے گا, تولا تولا نہیں رہ جائے گا, برات برات نہیں رہ جائے گی, عبادت عبادت نہیں رہ جائے گی, بلکہ دور سے کسی شاعر کی آواز آ رہی ہوگی, زاہد تیری نماز کو میرا سلام ہے, بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی, حیدری, یا علی, حیدری, یا علی, مشنود محمد و آل محمد بلند تر صلوات, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. شکر اس خداوند کریم سبحان اللہ جس نے ہمارا رابطہ ولایت اہل بیت سے رکھا ہے. ساری سارے واجبات بہت اہم ہیں, جتنا اہم خدا و رسول و معصومین نے بتایا ہے اتنے ہی اہم ہے, نماز روزہ حج زکات ساری چیزیں, ساری چیزیں اتنی ہی زیادہ اہم ہیں جتنی محمد و آل محمد علیہ السلام نے بتائی ہیں. مگر سال میں کسی دن ہم سے نہیں کہا کہ جب مومن مومن سے ملے تو کہے الحمدللہ کہ اس نے مجھے نماز گزاروں میں پیدا کیا, الحمدللہ کہ اس نے مجھے روزہ داروں میں پیدا کیا, الحمدللہ کہ اس نے مجھے حج کرنے والوں میں پیدا کیا. کہیں ہمیں حکم نہیں دیا گیا ہے, لیکن یہ ضرور حکم دیا ہے کہ جب غدیر کا دن آئے مومن مومن سے ملے تو کہے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی کے تحت. بس ہمیں اس ولایت کی قدر سمجھنی چاہیے اور حقیقت ولایت کو درک کرنا چاہیے, تاکہ ہماری نماز نماز ہو سکے, ہمارا روزہ روزہ ہو سکے, ہمارا حج حج ہو سکے, ہماری عبادتیں عبادت ہو سکے. اس لیے کہ ساری چیزیں اعمال ہیں, مگر ولایت سبحان اللہ عمل بھی ہے عقیدہ بھی ہے. اس لیے اسے ان سارے اعمال کے لیے کسوٹی ہونے کا شرف حاصل ہے. ہر چیز فروع دین میں داخل ہے, لیکن تنہا ولایت وہ چیز ہے جو فروع میں بھی ہے اصول میں بھی ہے. اگر اس کا تعلق ہم سے ہے تو اسے تولا کہتے ہیں جو فروع میں, اگر اس کا تعلق ائمہ سے ہے تو اسے امامت کہتے ہیں جو اصول میں. تو یہ جو ہے تمام اعمال کے لیے کسوٹی ہے, وہ بتائے گی, یہ کسوٹی بتائے گی کہ یہ عمل کیا ہے. انسان پوری زندگی نمازیں پڑھے پھر ولایت اہل بیت کے کسوٹی پہ لے جا کے پرکھے, یہ ولایت بتائے گی یہ نمازیں پڑھی ہیں یا ٹکرے ماری ہیں. پوری زندگی روزہ رکھے ولایت کی کسوٹی پہ جا کے پرکھے, ولایت بتائے گی کہ یہ روزہ رکھا ہے یہ بھکمری کی ہے. ساری زندگی طواف کعبہ کرے پھر ولایت کی کسوٹی پہ جا کے پرکھے, ولایت بتائے گی یہ طواف کعبہ ہے یا قسمت کا چکر ہے. پوری زندگی زکات دیتا رہے پھر ولایت کی کسوٹی پہ پرکھے, ولایت بتائے گی اسے زکات کہیں گے کہ مال کا اسراف کہیں گے. چاہے دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی کالا پرچم لگا کے لوگوں کو سبح کر کے نعرے تکبیر کہہ کے اسے جہاد کا نام دیا جائے, مگر اسے ولایت کی کسوٹی میں لے جا کے پرکھو تو ولایت بتائے گی کہ یہ جہاد ہے یا دہشت گردی. عزیزان گرامی, ولایت اس عظیم ترین واجب کا نام ہے جس کے آگے کوئی اور واجب نہیں.
نہیں ہے, اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے امام, ہمارے اور آپ کے چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام, مولا فرماتے ہیں بناء الاسلام علی خمسۃ اشیاء, اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پہ رکھی گئی ہیں, الصوم والصلاۃ والحج والزکاۃ والولایۃ, ان پانچ چیزوں پہ اسلام کی بنیادیں رکھی گئیں, اس میں نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے اور ولایت ہے. دوسری جگہ یہی تقریباً تھوڑے سے آگے پیچھے الفاظ ہوئے ہیں کہ اسلام کی بنیادیں چار چیزوں, پانچ چیزوں پہ رکھی گئی ہیں. یہاں ساحل نے پوچھا اس میں بہت سب سے اہم کون ہے, امام فرماتے ہیں ولایت ہے, اس لیے کہ ساری چیزوں کو تحقق حاصل ہوگا, حقیقت میں بدلیں گے وہ ساری چیزیں اس ولایت کی وجہ سے, ورنہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. دوسری حدیث تقریباً اسی انداز کی طرح سے الفاظ ادھر ادھر ہیں لیکن مفہوم وہی ہے کہ اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پہ ہے, نماز و روزہ و حج و زکات و ولایت. پھر امام آگے فرماتے ہیں پہلی چار چیزوں میں چھوٹ ہے, پانچویں میں کوئی چھوٹ نہیں ہے. اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پہ, نماز و روزہ حج و زکات و ولایت, پہلی چار چیزوں میں چھوٹ ہے, پانچویں میں کوئی چھوٹ نہیں ہے. جب کبھی نا سمجھ مجمع ہوتا ہے تو بہت خوش ہوتا ہے, مولانا یہ تو ہم بہت زمانے سے کہتے تھے, آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. چلیے اللہ کا شکر ہے آپ کی سمجھ میں بھی آ گیا, اور آپ حدیث کا حوالہ بھی دے رہے ہیں کہ چھٹے امام نے فرمایا. ہم تو بہت زمانے سے کہتے تھے ولایت اپنے دل میں رکھ لو, پھر نہ نمازوں کی ضرورت ہے, نہ روزوں کی ضرورت ہے, نہ حج کی ضرورت ہے, نہ زکات کی ضرورت ہے, نہ کچھ بھی نہیں. عزیزان گرامی, اگر ہم نے امام کے اس قول سے یہ سمجھا تو اس کا مطلب اتنی پوری زندگی میں جتنی مجلسیں ہم نے کی ہیں تمام مجلسوں کو میں اپنا وقت برباد کرنے کے علاوہ کچھ اور نہیں کیا ہے. اس لیے کہ اگر ذرہ برابر بھی ان مجلسوں سے ہمیں معرفت امام حاصل ہوئی ہوتی تو یہ ضرور پتا ہوتا بقدر حدیث کے ساتھ بھی, بقدر تلاوت حدیث کے ساتھ بھی اگر عرفان حاصل کیا ہوتا تو حدیث کے ساتھ بتاتی معصوم اسے کہتے ہیں نجاست جہاں جا نہیں سکتی, طہارت جہاں سے ہٹ نہیں سکتی. تو اگر وہاں نجاست نہیں جا سکتی تو ترک نماز کو حکم دینا نجاست ہے کہ طہارت ہے, روزے کو چھوڑوانا نجاست ہے کہ طہارت ہے, حج سے بھگانا نجاست ہے کہ طہارت ہے, زکات سے منحرف کرنا نجاست ہے کہ طہارت ہے, اگر یہ کام رس سے ہے اور نجاست اہل بیت اسے نہیں انجام دے سکتے. تو جب اہل بیت نہیں انجام دے سکتے تو کہا تو امام نے ہے کہ پہلی چار چیزوں میں چھوٹ ہے, پانچویں میں کوئی چھوٹ نہیں ہے. یا تو امام نے کہا نہیں ہے یا پھر کہا ہے تو جو ہم سمجھ رہے ہیں وہ صحیح ہے. عزیزان گرامی, دیکھیے یہ معصوم کا قول, قول معصوم ہے, ہماری اور آپ کی بات نہیں ہے, ابھی کچھ ہے کل کچھ ہے, نہ کوئی اس کا وزن ہے نہ کوئی اس کا ٹھکانہ ہے. قول معصوم کہا جاتا ہے کلام الامام, امام الکلام, امام کی گفتگو کلاموں کی امام ہوتی. چھٹے امام علیہ السلام فرماتے ہیں حدیثنا صعب, ہماری حدیثیں بہت سخت ہیں, ناقابل برداشت, ہر غیرہ غیرہ آدمی اسے برداشت بھی نہیں کر سکتا, غیرہ غیرہ آدمی اسے برداشت بھی نہیں کر سکتا. ہم نے کہہ دیا لیکن کوئی ضروری نہیں جو ہم نے کہا اسے تم برداشت کرو. آپ کہیں گے یہ کیا بات ہوئی, برداشت کیوں نہیں کر سکتے؟ تو ہم نے کہا اس حدیث میں آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے لیکن بہت سی باتیں آپ پہلے سنتے رہے جو سمجھ میں آئی. پیغمبر نذیر المومنین کے بارے میں کہا علی اگر تمہارے سلسلے میں امت کے گمراہ ہو جانے کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں تمہارے بارے میں کہتا ہوں, اور پھر نبی نے نہیں کہا. کیوں؟ اس لیے کہ امت گمراہ ہو جائے, پتہ چلا اگر قابل برداشت ہوتی تو نبی کہہ دیتے. توجہ ہے نا عزیزان گرامی؟ تو امام فرماتے ہیں ہماری گفتگو, ہماری حدیثیں ناقابل برداشت اور بہت سخت ہیں.
سمجھے گا کون حدیث پیغمبر کو, حدیث امام کو, حدیث معصوم کو؟ امام فرماتے ہیں تین لوگ بس, چوتھا کوئی نہیں, کون پہچانے گا؟ ہماری باتوں کو سمجھنے کے لیے یا نبی یا مرسل ہو, یا ملک مقرب ہو, یا وہ مومن ہو جس کے قلب کا امتحان لیا جا چکا. ہماری باتوں کو سمجھنے کے لیے یا نبی یا مرسل, یا ملک مقرب, یا وہ مومن جس کے قلب کا امتحان لیا جا چکا. عزیزان گرامی, تو یہ حدیث معصوم ہے. اسے یوں نہ لیجیے کہ یہاں پڑھ لیا, ایک حدیث لے لی اور دنیا میں فتنہ پیدا کرنا شروع کر دیا. ایک حدیث سے دین نہیں بنتا, ایک دو حدیثوں کے ذریعے حلال و حرام کو نہیں دیکھ لیا جاتا. اس کو سمجھنے کے لیے وہ دماغ ہوتے ہیں جو مدتوں اس سلسلے میں قد و کاوش کرتے ہیں, تلاش و جستجو کرتے ہیں, اور پھر اس منزل پہ جانے کے لائق ہوتے ہیں. ہم جیسے لوگ ایک ایک حدیث لے کے نہیں چل سکتے. تو امام فرماتے ہماری حدیثیں سخت ہیں. یہ حدیث ابھی چھوڑی ہے میں نے, جو جس میں امام نے کہا پانچ چیزیں, چار میں چھوٹ, پانچویں میں کوئی چھوٹ نہیں. ایک حدیث اصول کافی سے آپ کی خدمت نقل کروں. امام فرماتے ہیں اپنے دوست سے, چاہنے والے سے, کیا فرماتے ہیں؟ اذا عرفت فعمل ما شئت. اپنے چاہنے والے سے امام نے فرمایا جب تو نے ہماری معرفت حاصل کر لی تو اب جو چیز چاہے کر. امام نے کیا فرمایا؟ ہماری معرفت حاصل کر لی تو اب جو جی چاہے کر. وہ سن کے سناٹے میں آ گیا, لیکن کافی دیر تک وہ سوچتا رہا کہوں کہ نہ کہوں, ہمت کیسے کرو امام سے کچھ کہنے کی, طاقت سے بیٹھی. کافی دیر کے بعد وہ کہتا ہے مولا آپ کی معرفت حاصل ہونے کے بعد جھوٹ بول سکتے ہیں, غیبت کر سکتے ہیں, حرام کھا سکتے ہیں, ظلم کر سکتے ہیں, تہمت لگا سکتے ہیں. روایت کہتی ہے امام کے چہرے کا رنگ بدل رہا ہے. امام چپ ہے مگر چہرے کا رنگ بدل رہا ہے. میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا آقا آپ نے تو وضاحت نہیں کی ہے, اگر یہ غلط سمجھا ہے تو آپ صحیح بتا دیجیے, مگر یہ آپ کے چہرے کا رنگ کیوں بدل رہا ہے؟ تو شاید امام آواز دے, چہرے کا رنگ اس لیے بدل رہا ہے کہ میرے قول کی اگر کوئی غیر ایسی تشریح کرتا ہو تو میں برداشت کر لیتا, میرا چاہنے والا میرے قول کی اتنی غلط تشریح کرے گا؟ یہ تو حالات کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے یہ نتیجہ آپ کی خدمت پیش کیا. جب وہ امام فرما چکے اور وہ شخص سوال کر رہا ہے تو امام چپ چاپ اس کے گفتگو کو سن رہے, کوئی جواب نہیں دے رہے. جب وہ سب کچھ کہہ چکا تو امام نے فرمایا, جواب کیا ہے امام کا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. یہی جواب تھا امام کا. یہ کب کہا جاتا ہے؟ جب کوئی مر جاتا ہے, جب کسی کی رحلت ہو جاتی ہے. مولا یہ انا للہ اس وقت کہنے کا کون سا مقصد تھا؟ تو شاید امام آواز دے, جب ہمارے چاہنے والوں کے درمیان ہماری حدیثوں کا اتنا غلط مفہوم پیش کیا جائے اور مجموعہ اطمینان سے سن کر سبحان اللہ کہتا رہے, تو اب اس قوم کے لیے انا للہ پڑھنی چاہیے, اس لیے کہ قوم فکری اعتبار سے مر گئی ہے. اگر زندہ ہوتی تو ایسا نہ ہوتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کے بعد امام فرماتے ہیں میرا مطلب یہ نہیں تھا. پھر مولا کیا مطلب تھا؟ کہ میرا مطلب یہ تھا کہ تم ہماری معرفت کے بغیر زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھو, روزے رکھو, حج کرو, زکات دو, جو جی چاہے کر ڈالو, اس کا کوئی حاصل نہیں. لیکن ہماری معرفت کے بعد چھوٹے سے چھوٹا عمل کر لو تو یاد رکھو کہ خدا اسے قبول کرے. عمل سے مراد بدعملی نہیں تھی, عمل سے مراد یہ تھا کہ بغیر معرفت کے اچھے عمل بھی کرو گے تو کسی کام کے. معرفت کے بعد ان اچھے اعمال میں بہت بڑے نہیں, چھوٹے بھی کرو گے تو اللہ اسے قبول کر لے گا. اب آئیے وہاں, تاکہ اس حدیث کو بھی سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ امام نے کیا فرمایا ہے. کہ بنیاد مذہب پانچ چیزوں پہ ہے, نماز و روزہ, حج و زکات,
ولایت پہلی چار چیزوں میں چھوٹ ہے، پانچویں میں کوئی چھوٹ نہیں ہے۔ ایک بچہ آج کے دن 15 سال کا ہوا، پڑھا لکھا بچہ تھا، والدین نے اس کے اوپر کام کیا تھا، آج نماز اس پہ واجب ہوگی، ظہر کی نماز پہلی پہلی اسے پڑھنی ہے۔ اس نے کہا پروردگار آج میں بالغ ہوا ہوں۔ کہا اچھا، پھر کہ نماز کا وقت ہو گیا، چاہتا ہوں نماز پڑھ لو۔ پڑھ لو بھائی، کون سی نماز کا؟ ظہر کی۔ کہا ٹھیک ہے پڑھو۔ کہا کتنی پڑھو پروردگار؟ کہا جب پتا ہے کہ تم بالغ ہو گئے، نماز واجب ہو گئی، ظہر کی نماز پہلی تمہیں پڑھنی ہے، تو یہ بھی پتا ہوگا 4 رکعت ہے۔ کہاں پروردگار، معلوم تو ہے کہ 4 رکعت ہے، مگر کہا مگر کیا؟ کہا میں مسافر ہوں۔ کہا اچھا ٹھیک ہے، 2 ہی رکعت پڑھ لو، چھوٹ ہے۔ حج کا زمانہ آیا، قرآن نے کہا ایمان والوں روزے تم پہ ویسے فرض کیے گئے جیسے ان پہ جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ ہم نے کہا معبود میں بھی روزہ رکھتا ہوں۔ اچھا رکھتا کیا مطلب، نہیں رکھو گے؟ نہیں نہیں، کیوں نہیں رکھو گے؟ بیمار ہوں۔ اچھا بیمار ہو مت رکھو، جھوٹ ہے۔ حج کا زمانہ آیا، مسلمانوں سے کہا مسلمانوں حج واجب ہے۔ میں نے کہا ہاں مجھے پتا ہے حج واجب ہے۔ کہا پھر؟ کہ جی میرا بھی دل چاہتا ہے، مگر کہا مگر کیا؟ میں نے کہا استطاعت نہیں ہے۔ کہا اچھا استطاعت نہیں ہے، مت جاؤ، جھوٹ ہے۔ زکات کا دن آ گیا، کہا مسلمانوں زکات تم پہ واجب۔ میں نے کہا ہاں میں بھی زکات دیتا۔ کہا مگر؟ کہا مگر کیا؟ مگر یہ ہے کہ نصاب تک بات نہیں پہنچی ہے۔ اچھا نصاب تک نہیں پہنچا، کوئی بات نہیں، مت دو، جھوٹ ہے۔ تو پتا چلا کوئی مسافر ہے نماز میں جھوٹ، کوئی بیمار ہے روزے میں جھوٹ، کوئی مستطیع نہیں ہے حج میں جھوٹ، کسی کے پاس نصاب نہیں ہے زکات میں جھوٹ، مگر ولایت اس عبادت و وجوب کو کہا جاتا ہے۔ آدمی بیمار ہے تو جھوٹ نہیں، آدمی مسافر ہے تو جھوٹ نہیں، آدمی صحت یاب ہے تو جھوٹ نہیں، آدمی امیر ہے تو جھوٹ نہیں، آدمی غریب ہے تو جھوٹ نہیں۔ یہ وہ واجب ہے جس میں ایک لمحے کے لیے بھی کوئی جھوٹ نہیں۔ نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، حیدری یا علی، حیدری یا علی۔ علماء کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ ولایت اس وجوب کو کہا جاتا ہے، ولایت اس عبادت کو کہا جاتا ہے جس میں ایک لمحے کی کوئی چھوٹ ہمیں برداشت نہیں۔ عزیزان گرامی، یہ ہے ولایت اہل بیت، اس کی قدر و قیمت کو ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ الحمدللہ ہم جا رہے ہیں ادھر، سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، خدا کا شکر ہے، اس کا احسان ہے۔ ولایت اعلان نہیں ہے، ولایت ہم سے مطالبہ کرتی ہے۔ ہم سے یہ نہیں کہا تم خالی اعلان کرتے پھرو، نعرے لگاتے پھرو، یہ نہیں کہا گیا ہے۔ اگر ولایت ہے تو ہمارے مطالبات ہیں، اگر ولایت ہے تو ہم تقاضے کر رہے ہیں کچھ۔ وہ تقاضے کیا ہے عزیزان گرامی؟ ہم اور آپ بچپن سے لے کے بوڑھے ہو گئے، یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکات، یہ خمس، یہ جہاد، جو جو مذہب نے کہا کرتے چلے جا رہے ہیں، بوڑھے ہو گئے، چلا نہیں جا رہا ہے، پریشان ہیں، سردیاں ہیں، سب کچھ ہے، مگر چلے جا رہے ہیں۔ مجلس میں جانا ہے، جلوس میں جانا ہے، نماز میں جانا ہے، کب تک کریں گے آخر؟ ہو گیا، بہت ہو گیا، اب بس بھی کیجیے۔ کہ نہیں نہیں، کیسی بات کر رہے ہیں آپ، شرم نہیں آتی آپ کو؟ بس کیجیے، ہم کرتے رہیں گے، مرتے دم تک کریں گے۔ تو کیوں کر رہے ہیں یہ تو بتائیے، اگر مرتے دم تک کریں گے تو کوئی وجہ تو ہوگی کرنے کی، کیوں کیے جا رہے ہیں؟ کہ یہ تو ہم نے سوچا نہیں، کیوں کیے جا رہے ہیں؟ وہ اتنا جانتے ہیں ثواب کا کام ہے۔ ہم نے کہا مگر کچھ تو ہوگا، اس کا کوئی ہدف ہوگا، کوئی مقصد ہوگا، کچھ تو ہے۔ کہ جی جی، وہ اصل میں ہدف یہ ہے کہ اللہ عزت کے ساتھ، ہاں عزت کے ساتھ زندگی گزار دے اور آخرت میں ہمارے درجات بلند کر دے۔ سبحان اللہ۔ تو ہم نے کہا اچھا یہ ہے مقصد، اس لیے آپ آخری وقت تک اس راستے پہ چلنا چاہتے ہیں، دنیا عزت سے گزر جائے اور آخرت میں درجات بلند ہو جائے۔ تو آخرت میں درجات آپ کتنے بلند چاہتے ہیں؟ نہیں یہ سب تو ہمیں نہیں پتا،
بس درجات بلند ہو. ارے میں نے کہا کوئی تھرڈ قبول کر لیتا ہے, کوئی سیکنڈ, کوئی فرسٹ, اور کوئی کہتا ہے نہیں فرسٹ بھی نہیں, ہم تو ممتاز ہونا چاہتے ہیں. تو کچھ تو بتائیے کہ آخرت میں درجات کتنے بلند ہونا چاہتے ہیں. کہا نہیں نہیں بس اللہ بلند کر دے, درجات کافی ہے, ہم نہیں پتا کتنے بلند ہو سکتے. ہم نے کہا آپ کو نہیں پتا ہے, قرآن بتا رہا ہے کہ مومن کے درجات کتنے بلند ہو سکتے. قرآن نے آواز دی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. سبحان اللہ. اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھی ہو جاؤ. یہ سچوں کا ساتھی ہونا مومن کے لیے وہ بلندی ہے جس کے آگے مومن بڑھ نہیں سکتا. صلوات دیجئے محمد و آل محمد. کسی کے انتقال ہوا, میں نے کہا خدا اسے جنت الفردوس میں جگہ دے, تو مجھے لگا کچھ رہ گیا ہے. مومن بہت اچھا مومن تھا, تو میں نے کہا اچھا پروردگار تو اسے جنت الفردوس میں جوار معصومین عطا فرماؤ. اب یہ جو میں نے کہہ دیا تو مجھے لگا اب اس سے آگے میں بھی کچھ نہیں کہہ سکتا. تو مومن کے لیے بلند ترین جگہ کا نام ہے معصومین کا ساتھی ہو جانا. توجہ ہے نا, ہم سے اطمینان کے لیے نہیں کہا گیا ہے کہ مجلس کرنے لگے مطمئن ہو جاؤ, روزہ رکھنے لگے مطمئن ہو جاؤ, ماتم کرنے لگے مطمئن ہو جاؤ. ساتھ تک چلے جانا یہ کمال نہیں ہے. واہ واہ, بہت غور سے. ساتھ تک چلے جانا کمال نہیں ہے, ساتھ ہی رہ جانا کمال ہے. ساتھ تک ابن ملجم گیا رہ نہیں سکا, ساتھ تک طلحہ گئے رہ نہیں سکے, ساتھ تک زبیر گئے رہ نہیں سکے, ساتھ صفین میں خوارج گئے ٹھہر نہیں سکے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اہل بیت کے ساتھ تک پہنچ جانا یہ کمال نہیں ہے, کمال ساتھی رہ جانا. ابن ملجم بھی کوئی معمولی چیز تھوڑی تھا. امیر المومنین نے یمن کے حاکم کو اپنے دور حکومت میں کہا تھا, یمن سے ہمارے چاہنے والوں میں 20 نفر ہمارے پاس بھیج دو جو ہماری مدد کریں. تو یمن میں جتنے چاہنے والے تھے اس میں سے چھانٹ کے 100 نکالے, 100 میں سے 80 نکالے, 80 میں سے 60 نکالے, 60 سے 40 نکالے, اس میں سے 20 نکالے اور وہ مولا کے پاس بھیجے. اس میں جو سب سے زیادہ 20 تھا وہ ابن ملجم تھا. ہو جا کے قرآن و حدیث کی روشنی میں امیر المومنین کے فضائل بیان کرنا, تیز ترار بہترین فصیح و بلیغ انداز میں امیر المومنین نے سر اٹھایا, فرمایا تیرا نام؟ کہ عبداللہ. کہ باپ کا نام؟ کہ ملجم. اچھا عبداللہ, عبد الرحمن. عبد الرحمن تمہارا نام ہے, باپ کے ابن ملجم نام ہے. اگر تم وہی ہو تو تم ہی مجھے قتل کرو گے. تو وہ اتنا چاہنے والا تھا, مولا یہ تلوار لیجیے ابھی قتل کر دیجیے تاکہ میں نہ رہوں نہ یہ کر سکوں. کہ نہیں نہیں ہم کسی کے گناہ سے پہلے سزا نہیں دیتے. سبحان اللہ. ابن ملجم کے پاس تلوار ہندی جو اس زمانے میں بہت مشہور تھی, ہندوستانی تلوار قیمتی مانی جاتی تھی, جب گئی تو وہ مولا کے پاس لایا, مولا یا تو میرے پاس لیکن آپ اسے قبول کیجیے, آپ کے ہاتھوں میں یہ اپنا جوہر دکھائے گی. مولا کا لے جا لے جا, اس سے ایک دن تیرا مقصد پورا ہو. سبحان اللہ. تو یہ روز کا دشمن نہیں تھا. طلحہ و زبیر خلافت ظاہری تک امیر المومنین کے ساتھ تھے. اتنا سخت موقع درمیان میں آیا, کبھی نہ طلحہ ہٹے پیچھے نہ زبیر ہٹے پیچھے. لیکن جب علی نے ظاہری خلافت حاصل کی انہیں کوئی عہدہ نہیں ملا. اوہو, ہم نے ساتھ دیا, علی نے ہمیں کسی لائق نہیں سمجھا. بھائی یہاں سے بات خراب ہو گئی. مولا مکے چلے جائیں. کیوں؟ حج کے لیے. وہاں اسلام کی تاریخ کی ایک عظیم خاتون پہنچ چکی تھی. اب یہ لوگ کہہ رہے ہم مکے چلے جائیں, مجھے ڈر ہے تم لوٹو نہیں. کہ نہیں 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 لوٹیں گے, وعدہ کر رہے ہیں. جاؤ. گئے تو ملے کہاں؟ جمل کے میدان میں علی کے مقابلے میں.
عزیزو یہ تھوڑی سی تصویر میں نے اس لیے واضح کر دی تاکہ پتہ چلے ہر آدمی جو اپنے کو علی والا کہتا ہے رہ جائے علی والا یہ کوئی ضروری نہیں ہے. اللہ سے توفیق خیر کی دعا کیجیے. امام فرماتے ہیں جب تک مر نہ جاؤ دعا کرتے رہو خدایا ہمارا خاتمہ بالخیر. ایک مل جل کے صلوات پر محمد اللہم صلی اللہ محمد وآلِ محمد. تو عزیزان گرامی اس ولایت کا مطلب کیا ہے, تقاضا کیا ہے؟ یہ ولایت اس لیے نہیں کہ ہم شور کریں ہنگامہ کریں اور بتائیں کہ ہم علی والے, نہیں. اس کے لیے یقیناً یہ فخر کی چیز ہے مگر اس کے لیے نہیں ہے. اس کے تقاضے ہیں, ان کو ڈھونڈیے, اس پہ عمل کیجیے تاکہ آپ کو نہ کہنا پڑے ہم علی والے, علی خود کہیں صلوات دیجیے محمد والے. عظمت محمد والے محمد بلند سے بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد والے محمد. جو ولایت ہم سے نیک اعمال بہترین کردار اور پاکیزگی سیرت کا مطالبہ کرتی ہے. جب ہم نوجوانوں سے دوستوں سے کہتے ہیں تم اہل بیت طاہرین کی تعریف سنتے ہو اس پر عمل کرو تو کہتے ہیں کہاں ہو کہاں ہم, ہماری مجال کی ہم ان کے برابر ہو جائیں. ہمارا نوجوان کہتا ہماری مجال ہم ان کے برابر ہو جائیں. عزیزہ نے گرامی معاملہ برابری کا نہیں ہے. ابھی آپ نے نماز پڑھی, یہ جن لوگوں نے نماز پڑھی اگر ان میں اتنی صلاحیت تھی کہ وہ نماز پڑھائیں تو وہ امام کے مصلے پہ کیوں نہیں تھے؟ چونکہ وہ اس پہ نہیں آ سکتے اس لیے وہ پیچھے تھے, جو آ سکتا ہے وہ آگے تھا, ٹھیک ہے نا؟ تو وہ ہوا امام, آپ ہوئے مقتدی مامو پیچھے چلنے والے, ٹھیک ہے؟ آپ اس صلاحیت کو نہیں رکھتے کہ آپ آگے آئے, لہذا پڑھائے گا وہ جو صلاحیت رکھتا ہے, اس لیے وہ امام بنے گا آپ ماموم بنیں گے. اچھا تو امام بن گیا آپ ماموم بن گئے, تو آپ کو کہیں اور جانا ہے امام کو کہیں اور جانا ہے؟ جی صلاحیت میں برابر تو نہیں ہے نا, مگر ایسا تو نہیں کہ امام کو کہیں اور جانا ہے آپ کو کہیں اور جانا ہے. نہیں, امام کو بھی تکبیر کہنی ہے آپ کو بھی تکبیر کہنی ہے, انہیں بھی قرت کرنی ہے آپ کو بھی ان کے ساتھ ساتھ چلنا ہے, انہیں بھی رکوع میں جانا ہے آپ کو بھی رکوع میں جانا ہے. فرق یہ ہے پہلے امام بڑھے گا پیچھے آپ جائیں گے, مگر جہاں امام جائے گا وہیں آپ کو جانا ہے, سمجھے؟ آپ امامت کسے کہا جاتا ہے؟ صلوات دیجیے محمد صلی اللہ علیہ محمد. یہ مت کہیے وہ ہم کر نہیں سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم کر سکتے ہیں, کرتے نہیں. ہم کر سکتے ہیں, کرتے نہیں, کوشش نہیں کرتے, یہ کہہ کے ہٹ جاتے ہیں کہ ہم کر نہیں سکتے. ہم نے پوچھا یہ بتائیے جنت میں آپ الگ رہنا چاہتے ہیں کہ امام کے ساتھ رہیں گے؟ نہیں نہیں, جنت میں تو جہاں امام رہیں گے ہم وہاں رہیں گے. ہم نے کہا جب عمل کے لیے کہا تو آپ نے کہا کہاں ہو, ہماری مجال ان کے برابر ہو جائے, اور جب جنت میں بیٹھنے کی بات آئی تو آپ کہنے نہیں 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 ہم تو انہیں کے ساتھ رہیں گے. اب کیوں نہیں کہتے کہاں وہ کہاں؟ اگر یہ تمنا ہے کہ ہم جنت میں ان کے ساتھ رہیں تو پھر کوشش کرنی پڑے گی کہ اس کائنات میں وہ عمل کریں جو وہ کر چکے. عزیزہ نے گرامی ہم سے یہ نہیں کہا گیا ہے کہ اماموں جیسا خلوص لے آؤ, ہم سے یہ نہیں کہا گیا ہے کہ اماموں جیسا خضوع و خشوع لے آؤ, ہم سے یہ نہیں کہا گیا اماموں جیسی طہارت لے آؤ, ہم سے کہا گیا بس تم ان کے نقش قدم پہ چل کے طہارت رکھو خود و خشوع رکھو, تمہارا خود و خشوع اپنی جگہ ان کا خود و خشوع. ہم تم سے صرف یہ چاہتے ہیں کہ چار رکعت وہ پڑھیں تو چار رکعت تم بھی پڑھ لو, تیس روزے وہ رکھے تو تیس روزہ تم بھی رکھ لو, ایک حج وہ کرے مثلا تو ایک حج تم بھی کر لو, ہم اتنی چاہتے ہیں. باقی یہ کوشش مت کرنا جیسا انہوں نے کیا ویسا ہم کر, وہ نہیں ہو پائے گا. چار چار کو ہم برابر کر سکتے ہیں, تعداد کو برابر کر سکتے ہیں, کیفیت کو برابر نہیں کر سکتے. چار وہ بھی پڑھیں گے چار تم بھی پڑھو گے, مگر دونوں میں اتنا فرق رہے گا کہ ان کے ہمارے چار میں مچھر کاٹے گا تو پتہ چلے گا کہ مچھر کاٹ رہا ہے, ان کی چار رکعت نماز میں تیر بھی نکلے گا تو پتہ نہیں چلے گا. واہ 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 واہ
سبحان اللہ کا عمل رہے گا ہمارا عمل سبحان اللہ ہمارا عمل رہے گا اور یہی وجہ تھی عزیزان گرامی صفین کے مرحلے میں جب جناب مالک اشتر نے ایک مرتبہ ذہن میں خیال پیدا کیا مولا نے اتنوں کو مارا میں نے اتنوں کو ایک اور مار دوں تو مولا کے برابر ہو جاؤں ابھی خالی سوچا تھا صفحے ذہن مالک پہ یہ تحریر ابھری تھی امیر المومنین نے پڑھ لیا مالک کیا سوچ رہے ہو میں نے تو کچھ کہا بھی نہیں علی سمجھ گئے ارے مولا بس اتنی سوچ رہا تھا آپ نے اتنوں کو مارا میں نے اتنوں کو ایک مار دوں تو برابر ہو جاؤں کہاں مالک ایک مار دو گے تو برابر ضرور ہو جاؤ مگر ہم نے تم میں یہ فرق ضرور رہے گا کہ تمہارے سامنے جو آیا گاجر مولی کی طرح تم نے کاٹا ہے ہم نے اس وقت تک تلوار نہیں چلائی جب تک 70 نسلوں کا جائزہ نہیں کیا کہ اس میں کوئی مومن تو نہیں اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن عزیزان گرامی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کوشش کرنی چاہیے یہ جن مالک کا تذکرہ میں نے کیا ہے نا یہ کوئی معصوم نہیں تھے یہ کوئی نبی زادے نہیں تھے یہ کوئی امام زادے بھی نہیں تھے یہ کسی معصوم گھرانے سے بھی تعلق نہیں رکھتے تھے مگر اللہ اکبر جب ایک غیر معصوم اپنے کردار میں بلندیاں پیدا کرتا ہے اپنے کردار میں بلندیاں پیدا کر رہا ہے کتنا بلند ہوتا ہے جانتے ہیں کتنا بلند ہوتا ہے پیغمبر کے پوری زندگی علمدار لشکر پیغمبر جناب امیر المومنین وہ امیر المومنین صفین میں کس کو علمدار بنا رہے ہیں جناب مالک اشتر کو اور مالک کے لیے جانتے ہیں امیر المومنین نے کیا کہا ہے عزیزان گرامی ایک مثال میں آپ کے سامنے پیش کر دوں کبھی ہم اپنے کو کمتر نہ سمجھیں دیکھیے اگر کوئی آدمی کسی لیڈر سے کسی سیاسی رہنما سے رابطہ رکھتا ہے تو وہ بہت چھوٹا ہوتا ہے مگر وہ اپنے کو چھوٹا نہیں سمجھتا کیوں نہیں سمجھتا اس لیے کہ وہ بڑے سے رابطہ رکھتا ہے تو ہر جگہ دھوس جماتا رہتا ہے ہمارا کوئی کیا بگاڑ لے گا بڑے سے بڑے سے رابطہ ہے ہم اور آپ سمجھیں ہمارا رابطہ کس سے اس اللہ سے جو سب سے بڑا ہے اس رسول سے جو سب سے بڑے ہیں ان محمد والے محمد سے جن کی مثال اس کائنات میں ہمارا کام خالی یہ کہنا نہیں ہے کہ ہم علی والے ہیں کر کے دکھانا ہے کہ ہم علی والے ہیں ایک مثال دے دوں عزیزانِ گرامی جلدی سے بہت جلدی میں دے دوں کہ جناب فضہ جو ہے امیر المومنین کے گھر درس قرآن میں شریک ہونے آئی تھی یا کسی مدرسے میں داخلہ لینے آئی تھی نہیں نا کائے کے لیے آئی تھی خادمہ بن کے کنیز بن کے جھاڑو برتن کھانا پکانا لیکن جب اس گھر میں آ کے انہوں نے دیکھا اس کی فضاؤں میں قرآن و حدیث ہر لمحہ بکھرے گا تو جھاڑو برتن کرتے کرتے کبھی ادھر سے لیا کبھی ادھر سے لیا کبھی یہاں سے لے لیا کبھی وہاں سے لے لیا اتنا لیا کہ جب نکلی تو 20 سال تک کسی سے بات نہیں کی ہے مگر قرآن کی آیتوں کی 20 سال کبھی نہ کسی سے کہا کچھ نہ کہ جواب دیا مگر قرآن کی آیتوں سے وہ فضا وہی فضا ایک دن اچانک کیا ہوا نبی کریم گھر میں وارد ہوتے ہیں صلوات بھیجی محمد والے اللہ صلی اللہ محمد والے نبی کریم گھر میں وارد ہوتے ہیں کب عشاء کی نماز کے بعد اور بی بی پریشان ہو جاتی ہے بابا کے آنے سے جناب زہرا سلام پریشان ہو جاتی ہے پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں تھی مگر تھی کچھ تھا کچھ نگاہوں میں علی سے پوچھا دعوت آپ نے دی ہے نہیں تو کیا آپ نے بھی نہیں دی نہیں حسنین سے پوچھا نہیں تو نبی اس طرح تو نہیں آتے اس وقت عشاء کے وقت آ جائے اس کا مطلب کسی نے دعوت دی ہے پریشانی کیا ہے کھلا دیجیے کا کھانے کو بچوں کے پاس نہیں ہے بچے فاقے سے ہم نبی کو کیسے کھلائیں یہ تو گھر کی عزت کی بات آ گئی نا شاید فضا نے کہا ہو
शायद फिजा ने कहा तो बताया तो होता हमसे कि हम नबी को दावत दे रहे हैं। अच्छा फिजा है कहां? अब जो जनाबे फिजा को ढूंढना शुरू किया तो मुसल्ले जहरा के पाए की सर को सजदे में रखते हुए कह रही है, परवरदिगारा तेरा नबी आ चुका है, मैं तो इस घर के कनीज हूं, अगर भूखा गया तो जहरा के ड्योड़ी की आबरू पासा, अगर तू चाहता है कि जहरा के ड्योड़ी की आबरू पासी रह जाए तो ताम जन्नत भेज दे। अभी दुआ पूरी नहीं हुई थी कि खाने जन्नत जमीन पे आ गया, फिजा ने सर पे उठाया नबी के सामने ला के रख दिया, मैंने हाथ जोड़ दिए फिजा, यहां नबी भी थे, यहां अली भी थे, यहां जहरा भी थी, यहां हसन हुसैन भी थे, किसी से कह दिया होता, जहरा को शिकायत भी है, अगर तुमने दावत दी थी तो कह तो दिया होता, मगर तुमने किसी को नहीं कहा, खुद ही कोशिश में लग गई, आखिर क्या वजह है? क्या मैं तुम्हारे जैसी चाहने वाली नहीं हूं? इतने दिनों इनका नाम लिया है, इतने दिनों इनकी मोहब्बत दिल में रखी है, इतने दिनों इनकी खिदमत की है, आज मैं सर झुका के बारगाह है परवरदिगार में यह देखना चाहती थी इनकी खिदमत का कुछ सिला अल्लाह ने मुझे भी दिया। मोहब्बत अहले बैत हमें यहाँ लाना चाहती, मोहब्बत अहले बैत हमें यहाँ लाना चाहती है अजीजा निगरानी, हम अपनी कदर कीमत को समझें। हदीस कुदसी खुदसी में इरशाद होता है, अब्दियत अली अजाना के मिसली, हम ये कहते हैं हम उनके जैसे कैसे हो सकते हैं, बेशक वो मासूम है हम गैर मासूम है, बेशक वो इमाम है हम इमाम नहीं है, लेकिन उन्होंने हमको इमाम बनने को कहा है, हमको मासूम बनने को कहा है, उन्होंने तो कहा खाली हमारे नक्श कदम पर कदम रखो, हम उनके जैसे नहीं बन सकते। अल्लाह फरमा रहा है अब्दी अदेनी, इताअत ऐसी चीज है, अब्दी अदेनी अजअलक मिसली, मेरे बंदे तो मेरी इताअत करता कि मैं तुझे अपने जैसा बनाऊं। कौन कह रहा है? नबी नहीं कह रहे, अली नहीं कह रहे, हसन हुसैन नहीं कह रहे, अल्लाह कह रहा है। क्या कह रहा है? अब्दी अतेनी अजालक मिसली, मेरे बंदे तू मेरी इताअत कर ताकि मैं तुझे अपने जैसा बनाऊं। अना हय्युन ला अमूत, ऐ मेरे बंदे मैं वो जिंदा हूं जिसे मौत नहीं आती, तू मेरी इताअत कर ताकि मैं तुझे वो जिंदगी दूं कि तुझे मौत। मैं वो इज्जतदार हूं जिसे जिल्लत नसीब नहीं होती, मेरे बंदे मेरी इताअत कर ताकि मैं तुझे भी वो इज्जत दे दूं कि कोई जलील न कर सके। मेरे बंदे मेरी शान यह है कि जब मैं चाहता हूं कि कुछ हो जाए तो कहता हूं कुन फयकून, हो जा वो हो जाती है। मेरे बंदे तू मेरी इताअत कर ताकि मैं तुझमें भी वो कुव्वत दे दूं कि तू कह दे कुन हो जा वो हो जाए। सलावत है जे मोहम्मद वाले सलामती के लिए बुलंदतर सलावत, अहम चीज है सीधा ने गिरामी, इताअत खुदा, इताअत रसूल, इताअत अहले बैत, साहिबान अमर जिन्हें कहा जाता है, इताअत जो जो बुलंदियों की तरफ जाती है इंसान उतना ही ज्यादा बुलंद होता चला जाता है, उतना ही ज्यादा बुलंद। तो मैं जिक्र किसका कर रहा था? उसका जिसे अमीरुल मोमिनीन ने सिफीन में अलमदार बनाया था, इमामजादे नहीं, मासूम नहीं, किसी नबी के घराने के नहीं, हमारे ही जैसे, लेकिन जब किरदार साजी किए उन्होंने तो इतने बुलंद हुए कि इमाम ने उन्हें अपना अलमदार बनाया। बनाया ही नहीं खाली, इमाम मालिक के अश्तर के लिए कहते हैं, मालिक मेरे लिए वैसे हैं जैसे मैं रसूलुल्लाह। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, ये अमीरुल मोमिनीन के जुमले हैं मालिक के बारे में, मालिक मेरे लिए वैसे हैं जैसे मैं रसूलुल्लाह के लिए, और मैं अर्ज करता हूं कि नबी ने अली का इंतखाब किया बड़ी बात नहीं थी, मासूम ने मासूम का इंतखाब किया बड़ी बात तो जब हुई, एक गैर मासूम ने अपने किरदार को इतना बुलंद किया कि
نگاہ معصوم سبحان سلامات بجے محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد. اطاعت ہمیں یہاں لے جائے گی, اطاعت خدا, اطاعت رسول, اطاعت اہل بیت. ولایت سے مطلب ان کی اطاعت ہے, ان کی محبت دل میں رکھنے کے بعد ان کے نقش قدم پہ چلنا, ان کی اطاعت. اطاعت وہ کہاں لے جانا چاہتی ہے عزیزو, بس ختم کروں جلدی سے, آپ کے زحمت کو میری بہت ساری باتیں رہ گئی ہیں مگر ایک مجلس میں ساری باتیں نہیں بیان کر سکتا, لہذا مجبوری ہے میری کہ میں اپنے سلسلہ کرام کو ختم کروں, اس لیے کہ ابھی مجلس مجھے مسائل بھی پڑھنے ہیں. مگر یہ اطاعت کہاں لے جاتی ہے, مختصراً آپ کی خدمت میں گزارش کر دوں, اطاعت انسان کو کہاں لے جانا چاہتی ہے, عبادت انسان کو کہاں لے جانا چاہتی ہے. عزیزان گرامی, اہل بیت طاہرین کی اطاعت. ہم اور آپ مغرب کی نماز پڑھ لیں گے خوش ہو جائیں گے, عشاء کی نماز پڑھ لیں گے خوش ہو جائیں گے, کیا ہوگا؟ فریضہ مکمل ہو گیا. ارے فریضہ سمجھو تو صحیح, کس کی گہرائیاں کیا ہیں؟ فریضہ مکمل نہیں ہوتا, تمہیں مسجد میں فریضہ ادا کرنے کے لیے نہیں بلایا گیا, مسجد میں تو تمہیں خالی تربیت کی جا رہی ہے, فریضہ تو باہر نکل کے ادا کیا. یہ مسجد, یہ امام باڑے, یہ حج کا زمانہ, یہ ماہ رمضان, یہ سمر کلاسز ہیں جہاں بلا کے تربیت کی جاتی ہے. مقصد وہ نہیں ہے, مقصد وہاں کچھ سکھایا جاتا ہے جسے ہمیں زندگی کے ہر لمحے ادا کرنا ہے. یہ سب تفصیلات ہیں جسے میں اس وقت نہیں بیان کر سکتا. عزیزان گرامی, تو ہم اور آپ ذرا ذرا عبادتیں کر کے فخر ہے کہ ہم علی والے ہیں. یہ بھی کہتے ہیں مولا کی زندگی, 1000 تکبیرۃ الاحرام کی آواز شب بھر میں اور آپ کی 5 وقت کی, جہاں چھٹی تکبیر کہنی پڑے پیر دکھنے لگتا ہے, وقت ختم ہو جاتا ہے. ٹائم کہاں ہے ابھی ہمیں ملازمت میں جانا ہے. بہت محنت کر لی تو کس دن کی؟ ماہ رمضان آیا, اچھا اچھا اس مہینے محنت کر لیں, پتہ نہیں اگلے سال ملے گا کہ نہیں ملے گا. ٹھیک ہے, تو اس مہینے ہم نے اتنی محنت کی جتنی سال بھر نہیں کی تھی, دھڑا دھڑ روزے, نمازیں, رات کا جگنا, قرآن تلاوت, یہ سحری کا اہتمام اور یہ افطار کا اہتمام, یہ غریبوں کو دینا, سب کچھ ہم نے کیا. اتنا کر لیا کہ ماہ رمضان کون سا مہینہ ہے جی؟ رحمتوں کا, برکتوں کا, مغفرتوں کا, اس لیے کیے جاؤ کیے جاؤ کیے جاؤ. مگر جب 29 تاریخ آئی تو ہوتا یہ ہے کہ مہمان جب کوئی آتا ہے نا, یہ بھی لے لیجیے, یہ بھی لے لیجیے, یہ بھی, جب تک بیچاری گنجائش ہوتی ہے تو کھاتا رہتا ہے, اور پھر کہتا ہے نہیں نہیں بالکل فل ہو گیا, بالکل گنجائش نہیں, نہیں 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 بالکل, 1000 نعمتیں بھی آ جائیں تو بالکل گنجائش نہیں. تو جو ماہ رمضان برکتوں کا, رحمتوں کا, مغفرتوں کا ماہ رمضان 29 دن تک چل رہا تھا, دھڑا دھڑ ہم روحانی غذا لیے چاہے آ جا رہے تھے, جو ہی پتہ ہے چاند آج نہیں نکلے گا تو غذا اتنی ہو چکی ہے کہ ہم کہتے ہیں نہیں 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 پروردگار بس اب ایک دن اور نہیں ہمارے پاس جگہ. صلوات بھیجیے محمد جو مہینہ 29 دن تک برکتوں کا تھا ایک دن کے لیے, اللہ اکبر, یہ ہے ہم روزہ دار. جہاں ہم بتاتے ہیں کہ 29 دن ہم نے کیا معرفت حاصل کی ماہ رمضان کی, ایک دن کے لیے ہمیں برداشت نہیں ہے کہ ماہ رمضان ایک دن بڑھ جائے, نہیں نہیں نہیں, بہت نمازیں ہوتی ہیں, بہت روزے ہوتے ہیں, بس پروردگار آپ رہنے دیں, عید کو لے آتا کہ خوشی. اللہ نے کہا ٹھیک ہے کل عید ہے, آؤ دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے. ہم دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے گئے, دماغ پہ پورا بوجھ ہے اعمال کا, اوہو ماہ رمضان میں زکات بھی دی, خمس بھی دیا, غریبوں کو بھی دیا, ان کو بھی دیا, ان کو بھی دیا, نمازیں بھی پڑھی, پوری پوری رات جاگے بھی ہے, بہت عمل کیے, آج خوشی منانی ہے, بس آج چھٹکارا ملا ہوں.
تو اللہ نے اس خوشی میں دو رکعت نماز ہم سے پڑھوائی. کیوں پڑھوائی؟ کا اگر ہم تمہاری تائید نہ کرتے، تمہاری حمایت نہ کرتے، تمہیں توفیق نہ دیتے، تم کچھ نہیں کر سکتے. آؤ شکرانہ ادا کرو. جب ہم شکرانہ ادا کرنے گئے تو محمد و آل محمد نے کہا، آؤ ہم تمہیں بتائیں کہ ولایت تمہیں کہاں لے جانا چاہتی ہے. نماز تو ہم نے دو رکعت پڑھی، مگر اس دو رکعتوں میں نو بار ہم سے دعا کروائی. وَأَن تَدْخُلَنِي فِي كُلِّ خَيْرٍ أَدْخَلْتَ فِيهِ مُحَمَّدًا وَآلَ مُحَمَّدٍ وَأَن تُخْرِجَنِي مِنْ كُلِّ سُوءٍ أَخْرَجْتَ مِنْهُ مُحَمَّدًا وَآلَ مُحَمَّدٍ. پروردگارا تو ہمیں ہر اس اچھائی میں داخل کر دے جس میں محمد و آل محمد کو، ہر اس برائی سے بچا لے جن برائیوں سے اہل بیت کو بچایا ہے. آل محمد نے بتایا ایک مہینے کی عبادتوں پہ جو فخر کرے وہ شیعہ نہیں ہے، شیعہ وہ ہے جو مرتے دم تک یہ کوشش کرتا رہے کہ ہر وہ اچھائی آ جائے جو اہل بیت میں تھی، ہر وہ برائی ہم سے جدا ہو جائے جس سے آل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، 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 حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، خشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، اہل بیت ہمیں یہاں لے جانا چاہ رہے تھے، محبت و ولایت آل محمد ہمیں یہاں لے جانا چاہ رہے تھے. ہر وہ اچھائی، ہر وہ اچھائی. عزیزو، اسی لیے میں نے کہا تھا ایک واجب کو ادا کرنے کے لیے سارے واجبات سے گزرنا ہے. کیوں؟ ہماری منزل ہے معیت اہل بیت ہے نا. اب جلدی سے دو چار جملوں میں بات کو مکمل کروں عزیزان گرامی، رہ جائے گی تو اہم بات رہ جائے گی. اس لیے میں نے کہ یہ ولایت کے ساتھ ضروری کیوں ہے نماز و روزہ، اس لیے کہ جب آپ عبادتوں کی گہرائیوں میں جائیں گے نا تو پتہ چلے گا نجس ہیں، غسل کر لیجیے. غسل کیوں کریں؟ ظاہر کو پاک کرو. تھوڑی دیر پہ کہا وضو کر لیجیے. وضو کیوں کریں؟ باطن کو پاک کرو. اس کے بعد کا نماز پڑھ لیجیے. نماز کیوں پڑھیں؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، تمہارے وجود کو پاکیزگی دیتی ہے، برائیوں سے بچاتی ہے، بے حیائیوں سے بچاتی ہے، اس لیے اپنے کو پاک کرو. روزہ رکھو. روزہ کیوں رکھے؟ بھوکے پیاسے رہنے سے کیا ہے؟ کہ نہیں، تم نے روزے کا مفہوم ہی نہیں سمجھا ہے. آٹھویں امام کہتے ہیں جب روزہ رکھو تو خالی منہ روزے سے نہ رہے، آنکھیں روزے سے ہوں، فکر روزے سے ہو، کان روزے سے ہو، ہاتھ روزے سے ہو، پیر روزے سے ہو، یہ پورا وجود روزے سے رکھو تاکہ پورے وجود کو طہارت نصیب ہو. خمس نکالو، زکات دو. زکات کیوں نکالیں؟ تاکہ تم میں پاکیزگی آئے. کھانا پینا کرتے ہو نا، اناج سے زکات نکال دو، اسے پاک کر لو تاکہ وہ تمہارے لیے پاک ہو جائے. کھاؤ تو پاکیزہ چیز کھاؤ. اور وہ بھیڑ بکری وغیرہ سے نکالو، دودھ پیتے ہو، گوشت کھاتے ہو، اسے بھی پاک کر لو. سونے شادی سے نکالو، اس لیے کہ اس کی آرائش کرتے ہو. جو طہارت والے لوگ ہیں ان کے لیے نجاست سے آرائش بھی مناسب نہیں ہے، اس لیے اس کو بھی پاک کرو. خمس نکالو. کیوں خمس نکالے؟ کہ اس لیے یہ فرش بچھا ہے اسے پاک کرو، یہ دیواریں بنی ہیں اسے پاک کرو، یہ چھت بنی ہے اسے پاک کرو، یہ لباس پہنا ہے اسے پاک کرو، یہ بچوں کے لیے کھانا لا رہے ہو اسے پاک کرو، یہ ان کے لیے دودھ لا رہے ہو اسے پاک کرو، گھر میں فرنیچر ہو اسے پاک کرو، یہ سارا ماحول پاک کرو. بچوں کو پاکیزہ غذا کھلاؤ تاکہ ان کا خون پاکیزہ بنے، ان کا ذہن پاکیزہ بنے، ان کے فکر پاکیزہ بنے، ان کا ماحول پاکیزہ بنے. ایک پاکیزہ ماحول بناؤ تو ساری عبادتوں کے ذریعے یہ پاک کر لو، وہ پاک کر لو، یہ پاک کر لو، وہ پاک کر لو، ذہن پاک کر لو، فکر پاک کر لو، اعضا پاک کر لو، ماحول پاک کر لو. اے معبود، ہم نجاست میں رہنے والوں کو تو پاکیزگی کا اتنا عادی کیوں بنا رہا ہے؟ کہ اس لیے کہ جو تمہاری آخری منزل ہے کونوا مع الصادقین، وہاں اتنی طہارت ہے کہ اگر یہاں پریکٹس نہیں کی تو وہاں چلے جاؤ گے. عظمت محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. اسی لیے اہل بیت میں زندگی کے آخری لمحے تک ہمارے کردار کی طہارت کی ذمہ داری ہے. ہمارا گھر لوٹے لوٹتا رہے مگر ہم تمہارے کردار کو نہیں لوٹنے دیں گے. ہمارے بچے مارے جائیں کوئی بات نہیں ہے مگر ہم تمہارا کردار نہیں مرنے دیں گے. یہی وجہ ہے کہ 10 محرم کو جب آپ آتے ہیں اعمال کے لیے تو اس دن کیا سوچتے ہیں؟
अपने लिए खाना इकट्ठा करेंगे, मरहूमिन के लिए दुआ करें, कुछ नहीं। आज तो मौला का गम है, बस जहरा के घराने का पुरसा बीबी को देंगे और कुछ नमाजें हैं, कुछ ज़ियारत वगैरह है। आज का दिन गम का दिन है, तो है ना, गम का दिन है। पूरा खानदान जहरा उजड़ चुका है, मगर मासूम ने कहा नमाज के बाद ज़ियारत आशूरा पढ़ लेना। जब हमने आशूरे की नमाज पढ़ी, अहले बैत ने कहा हमारा घर उजड़ गया, तुम उसका गम मना रहे हो, मगर आखिरी लम्हे में भी हम तुम्हारे किरदार को नहीं उजड़ने देंगे। देखो ज़ियारत पढ़ते पढ़ते अपनी जबान पे फिक्रा जारी करो, اللهم احيني حياه محمد وآل محمد وامتني ممات محمد وآل محمد। परवरदिगार तो हमें वो जिंदगी दे दे जो अहले बैत की, ए करीम तो हमें वो मौत दे दे जो आले मोहम्मद। उसके बाद जब हमने दुआए अलखमा पढ़ी तो वहां भी ऐसे ही फिक्रे हैं, लफ्ज जरा बदली है, मफहूम वही है। परवरदिगार वैसे जिला जैसे अहले बैत को जिला, हमें वैसे मौत दे जैसे आले मोहम्मद को मौत दे। आगे क्या कहा, एक जुमले के बाद कहा वला तो फर्रिख बहने व बहनहुम तरफत ऐनिन फिर दुनिया वला आखिरा कुनू मा सादिकीन की तफसीर आ रही है। ए परवरदगारा जब तुमने वो जिंदगी दे ले जो अहले बैत को दी, वो मौत दे ले जो आले मोहम्मद को दी, तो उनके और हमारे दरमियान आंखें झपकने तक के लिए भी न दुनिया में जुदाई फरमाना न आखिरत में जुदाई। यह है मोहब्बत अहले बैत ताहिरीन का आखिरी, यह है विलायत अहले बैत ताहिरीन की आखिर। अज़ीज़ाने गिरामी, इसीलिए जिन्होंने इसको समझ लिया उन्होंने हुसैन के साथ जाने के बाद खुद सबकत करके कुर्बानियां पेश कर दी, जिससे बढ़ के मरने का कोई और मौका नहीं मिलेगा। असर के वक्त एक आवाज गूंजी, अला कुतल अल हुसैन व करबला, अला ज़बह अल हुसैन व करबला। हुसैन करबला की सरजमीन पे शहीद हो गए, मारे गए हुसैन, कत्ल कर दिए गए। मैं कहूंगा मौला हुसैन, मौला अमीरुल मोमिनीन, फतेह खैबर आपका काम था, फतेह करबला हुसैन का, आका मुस्ताखी माफ, करबला फतेह करना आपका काम है, कूफ़ो शाम फतेह करना ज़ैनब का। अली की लाडली जिसके चेहरे पे सूरज ने भी सही तरीके से किरणें नहीं बिखेरी थी, जिनके बालों को शश्मे फलक ने भी नहीं देखा था, सीधा गिरा भी आज सरबना मैदान बेकजाबा ऊंटों पे बैठा के ले जाई जा रही, किसी सूरज से वो अपने आप को छिपाने की कोशिश कर रही। कूफ़ और शाम के बाजारों में जाके तरवीज हुसैनियत इसलिए कर रही है, ये तरवीज हुसैनियत करने की क्या जरूरत थी, हुसैन दीन बचाना चाहते, हुसैन मजहब बचाना चाहते थे, ठीक है हुसैन शहीद हो गए, अब ये ज़ैनब को इस तरह कुर्बानियां देने की क्या जरूरत थी, ताकि आने वाली नस्लें मजहबी बन जाएं, ताकि आने वाली नस्लें मकसद हुसैन को समझ के उसके ऊपर अमल कर सकें। अली की बेटी कूफे के बाजार में कैसे खुतबा दे रही है, रिवायत बताती है ज़ैद इब्ने अलकम सहाबी रसूल जो दोनों आंखों से अंधे थे, जब उन्होंने अमीरुल मोमिनीन की आवाज सुनी तो उन्होंने गुलाम से पूछा ये बताओ कयामत आ गई, अली को इस दुनिया से गए जमाना गुजरा है, ये अली की आवाज कहां से आ रही है, तो गुलाम कहता है कयामत नहीं आई, अली भी नहीं आए हैं, मगर ये कयामत से कौन सी कम कयामत है कि अली की बेटी बाजारे कूफा और शाम बाजारे कूफा में खड़ी होकर खुतबे दे रही है और तरबीजे मकसद हुसैनी का। कूफा शाम, शाम का दरबार, जिंदा में शाम, हर जगह से गुजर गई ज़ैनब, हर जगह से गुजर गई ज़ैनब। एक दिन वो आया जब जनाब सैयद सज्जाद यज़ीद के दरबार में गए, आए तो खबर दी वो भी अम्मा अब हमें रिहाई मिली। यज़ीद कहता है चाहे मदीने में रह जाओ, चाहे मदीने चले जाओ, चाहे शाम में रह जाओ, आप क्या फरमाती हैं, का सबसे पहले खुजरा खाली कर ताकि हम अपने शहीदों का मातम कर लें। खुजरा खाली हो गया, शाम की बीबियां भी आ चुकी हैं, शहीदों का मातम शुरू हुआ। ज़ैनब ने कहा यज़ीद से कह दो सर भेज दे ताकि हम शुहदा को आखिरी बार रुख्सत हो लें। सर आने शुरू हुए, अकबर का सर आया, रबाब ने सीने से लगाया, कासिम का सर आया, फरब ने सीने से लगाया, अब्बास का सर आया, उम्म कुलसूम ने सीने से लगाया, असगर का सर आया, जनाब रबाब ने सीने से लगाया, बगर समझ में दो
नन्हे नन्हे सर जिसको किसी हाथ में नहीं रुक रहे। एक बीबी दूसरे को दे रही, दूसरी तीसरे को दे रही, तीसरी चौथे को दे रही है। शाम की बीबियों ने पूछा क्या इन बच्चों की बेकसमा इस दुनिया में नहीं है। ज़ैनब ने लोग सार पे तमाशे मारे, अरे बीबी ऐसा न कहो, मैं इनकी बेकसमा हूँ मगर मैं अपने बच्चों को आंसू न बहाऊंगी, अपने भैया हुसैन को रोऊंगी जिसमें रोने के लिए उसकी माँ ज़ैनब हो चुकी। ये मजलिस अरबईन है, रो लो आजादा रो, वैसे रो जैसे इमाम सादिक अलैहि सलाम ने फरमाया है, वैसे रो जैसे एक माँ अपने जवान बेटे को। आजादारान इमाम अली मकाम, नौहा खत्म हो गया, मातम तमाम हो गया, अमारियां लाई गई, बीबियां बिठाई गई, सब बैठ गए। तो ज़ैनब ने पूछा हमारी भाभी भाभ नहीं दिखाई दे रही है। का जिंदा ने शाम के दरबार दरवाजे पे खड़ी रो रही है। ज़ैनब उतरी गई, भाभी आप मदीने नहीं चलेंगी, काफिला मदीने जा रहा है। रबाब से जब ज़ैनब ने कहा, एक मर्तबा रबाब कहती है हुसैन को लाई थी, अकबर को लाई थी, औलो मोहम्मद को लाई थी। कहाँ का क्या हो गए? का सब मारे गए। का अब्दुल्ला है मदीने में, उनके सहारे आप जी लेंगी। ए बीबी ये बताइए रबाब मदीने जाके क्या करे? एक वाली था करबला में मारा गया, दो बच्चे थे, एक की कब्र शाम में बना दी, एक की कब्र कर बना दी। अब रबाब मदीने जाके क्या करे? अजादारा ने माने आली मकाम, बीबी ने बीबियों को लिया, जनाबे सकीना की कब्र के पास गई। बीबी बेटी शाम को तायर अपने आशियानों को जाती थी, तुम कहती थी भूखी अम्मा ये तायर कहाँ जा रहे? हम कहते थे आशियाने, तुम कहती थी तायर रोज आशियाने जाए, हमें मदीने जाना नसीब ना। उठो सकीना, अब ये काफिला मदीने जा रहा है, चलो अब मदीने चलते। मेरा दिल कहता है कब्र लजदी होगी, आवाज आई होगी फूफी अम्मा अलविदा, अब हमें मदीने जाने की तमन्ना नहीं रही, शाम का जिंदान हमें पसंद आ गया। हाँ करबला से गुजरिएगा, मेरे बाबा को मेरा सलाम कहिएगा, कहिएगा हुसैन जिस सकीना को तेरे खैमा पे रोता छोड़ा था, हमने उसके कब्र शाम का जिंदान में बना था। अब सकीना कभी लौट काफिला चला, काफिला चला शाहजादी की ख्वाहिश में, यह काफिला करबला होते हुए गुजरा। करबला में जनाब जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी अपने साथियों के साथ ज़ियारत कब्र हुसैन के लिए आ चुके, गुस्ल किया, कब्र हुसैन की ज़ियारत के लिए इमाम की कब्र पहुंचे। रिवायत कहती है तीन बार कहा या हुसैन या हुसैन, और जब तीनों बार कोई जवाब नहीं मिला तो फरमाते हैं क्या कोई दोस्त अपने दोस्त को जवाब नहीं देता? हुसैन हम तुम्हें बुला रहे हैं। फिर हबीब कहते हैं मगर आका आप कैसे जवाब देंगे? आपका गला काटा गया है, आपको सताया गया है, आपका गला काटा गया है, आप इस दुनिया से गुजर चुके हैं। अजादारा ने इमाम अली मकाम अपने अंदाज से अपना इजहार गम कर रहे थे, इतने में कब्र से आवाज आई जाबिर अपने साथियों को लेकर जरा दूर चले। क्यों मौला मुझसे कोई खता होगी? कर नहीं नहीं जाबिर दूर हटो, मेरी बहन ज़ैनब आ रही, काफिले ज़ैनब करबला में वारिद हुआ। रिवायतें कहती हैं ज़ैनब ने अपना कुहूर से गिराया कब्र हुसैन पे, उठो हुसैन आबिद बीमार आए हैं, कैदी हिला के शाम का दरबार आए हैं, कूफे को फतह करके आजादार आए हैं, भैया तेरी ज़ैनब आई है तेरा नौहा करने, तेरा मातम करने, तेरा चेहलू मनाने। जज़ाकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में नहीं सिवाय गमे अपने। अजादारा ने इमाम अली मकाम गम होता रहा, सारी बीबियां अपने अपने शहीदों को रोती रही, ज़ैनब अपने भैया को रोती रही, सैयद सज्जाद ने कहा मदीने नहीं चलेंगी,
खजी चाहता है अपने सर के बालों से कब्र हुसैन पे झाड़ू दे दे के पूरी जिंदगी गुजार दूं, कम अगर पैगाम पहुंचाना है कहां उस पैगाम को पहुंचाने चलेंगे। क्या था पहचान पैगाम जानते हैं ये हमारे शियो, जब भी ठंडा पानी पीना हमारी प्यास को जब भी किसी गरीब की खबर शहादत सुनना हम पे तो आंसू आए। आजादारा ने इमाम अली मकर ये काफिला चलता है मदीने के करीब पहुंचा, जनाब उम्मे कुलसुम दर दीवार मदीना को देखती है। मदीना तजद्दना ला तकबलीना फबिल हसरात वाले हजाने जीना, ये हमारे नाना के मदीने तू हमें कबूल न करना, हम हसरते लाए हैं, हम ना उम्मीदियां लाए हैं, जब यहां से निकले थे सरों पे बारिशों का साया था और हमारे हमारे बच्चों से गोदियां आबाद थी, आए हैं ना काफिले ना अली अकबर ना अब्बास, जनाब जनाब ने बशीर को भेजा, आला ने जनाब अब्बास लिए हुए जाओ मदीने में हमारे आने की खबर कर दो, बशीर जाके मदीने में खबर दे रहा है, या अहले यसरब ला मकाम लकुम बिह खतल अल हुसैन फाद मुई मिदरारू, ऐ मदीने के रहने वालों अब ये मदीना तुम्हारे रहने के लायक नहीं रहेगा, हुसैन मारा गया, हमारे आंसू बह रहे हैं रब्बना मदीक या अरहमर राहिमीन وصلى الله على محمد وآله